Assalamualaikum friends. मैं हूँ किफ़ायतुल्लाह Or my name is Said Irfan. Today we are going to react on the story of Imam Hassan or Imam Hussain radiyallahu anha. तो इस वीडियो में आप जानें कि इमाम हसन और इमाम हुसैन कौन है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अहले बैत रसूल के फ़ज़ाइल और मनाक़िब में अहादीस और तारीख़ के किताबों में रिवायतों का एक दफ्तर भरा है जिसे अगर एक जगह जमा की जाए तो शायद एक ऐसी किताब तसनीफ़ हो जाएगी जो किताबों की दुनिया में सबसे ज़ख़ीम तरीन होगी। आले मोहम्मद की बुज़ुर्गी, फ़जीलत, वाक़यात, तालीमात और करामात का एक ज़ख़ीरा मौजूद है जो मुसलमानों के लिए मशअल राह और हिदायत का सरचश्मा है। इस वीडियो में हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतरत के दो अनमोल फूल और जिगरगोशे रसूल हज़रत इमाम हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम के बचपन के हालात और वाक़यात के मुताल्लिक जानेंगे। नेज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम का हज़रत इमाम हसन और हुसैन से अक़ीदत और मोहब्बत के चंद मुंतखब वाक़यात भी पेश की जाएगी। रमज़ान सन 3 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में हज़रत अली और फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के घर इमाम हसन अलैहिस्सलाम की पैदाइश होती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब खबर मिलती है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं और अपने नवासे का नाम हसन रखते हैं, जबकि शाबान 6 हिजरी को इमाम हसन का नाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा है। मुझे अभी पता चला, पहले पता नहीं था की वलादत हुई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों नवासों का नाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के बेटों के नाम यानी शब्बीर और शब्बर के नाम पर रखा, और ये ऐसा नाम था जिसे अल्लाह ने अहले अरब के जहनों से छुपा रखा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन और हुसैन जन्नती नामों में से दो नाम हैं। इमाम हसन और हुसैन ने इमामुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगोश रहमत में परवरिश पाई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने दोनों नवासों की तरबियत फरमाई। आपको अपने नवासों से बेपनाह मोहब्बत थी। हज़रत अनस रिवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे में होते तो इमाम हुसैन आपके पश्त पर सवार हो जाते, लिहाजा आप अपने सजदे को तवील कर दिया करते थे। एक मौका पर जब आपसे अर्ज़ किया गया कि ए अल्लाह के रसूल, आपने सजदा लंबा क्यों कर दिया था, तो आपने फरमाया, मुझ पर मेरा बेटा सवार था, इसलिए जल्दी उठना मुनासिब नहीं था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों नवासों की एक अजीम फजीलत बयान फरमाई जो खुसूसी तौर पर इमाम हसन और हुसैन को अल्लाह की तरफ से अता की गई थी। हज़रत हुज़ैफ़ा बयान करते हैं कि मैंने एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेइंतहा खुश देखकर पूछा कि ए अल्लाह के रसूल, आपकी इस मुसर्रत की क्या वजह है? तो आपने फरमाया, ए हुज़ैफ़ा, आज एक ऐसा फरिश्ता नाजिल हुआ जो मेरे पास इससे कबल कभी नहीं आया था। उसने मुझे मेरे बच्चों के मुताल्लिक मुबारकबाद दी और कहा कि फ़ातिमा जन्नत की औरतों की सरदार हैं और हसन और हुसैन जन्नत के जवानों के सरदार हैं। ये दोनों शहज़ादे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आँखों की ठंडक थे। हज़रत सईद बयान करते हैं कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक दावत के लिए निकले। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो गली में खेल रहे थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से आगे बढ़े और अपने हाथ फैला दिए। इमाम हुसैन इधर उधर भागने लगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको हंसाते रहे, यहाँ तक कि उनको पकड़ लिया। आपने अपना एक हाथ उनके ठोड़ी के नीचे और दूसरा सर के ऊपर रखा और बोसा लेते हुए फरमाया, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। अल्लाह उससे मोहब्बत रखे जो हुसैन से मोहब्बत रखता हो और उससे बुग़्ज़ रखे जो हुसैन से बुग़्ज़ रखता हो। इस फरमान में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ये ऐलान कर दिया कि इमाम हुसैन से मोहब्बत ईमान वालों पर फ़र्ज़ है और उनका दुश्मन मोमिनों का दुश्मन है। एक मौका पर आपने फरमाया, बेशक अल्लाह ने हर नबी की औलाद उनकी पश्त से पैदा किया और बेशक अल्लाह ने मेरी औलाद अली की पश्त से पैदा फरमाया। एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को साथ लेकर मस्जिद की तरफ निकले और हसन अलैहिस्सलाम उस वक्त छोटे से बच्चे थे। रसूलुल्लाह मस्जिद में मिंबर पर चढ़े और लोगों को बताया कि उनका ये बेटा सरदार है।
جو روئے زمین پر پائے جانے والے سب سے معزز گھرانے سے تعلق رکھتا ہے، اور بے شک اللہ اس کے ذریعہ مسلمانوں کی 2 بڑی جماعتوں میں صلح کروائے گا۔ امام حسن کی برکت سے اللہ ان 2 جماعتوں کو آپس میں ملا دے گا اور جنگ اور لڑائی کا خاتمہ ہوگا۔ امام حسن اور حسین علیہ السلام کی ہستی کو اللہ نے آخرت اور دنیا میں بلند کر دیا۔ ان 2 شہزادوں کا بچپن نہایت ہی فقر اور تنگ دستی میں گزری، باوجود اس کے آل محمد ہمیشہ ثابت قدم رہے اور اللہ کی طرف سے انہیں ہمیشہ غیبی مدد آتی رہی۔ لہٰذا روایتوں میں آتا ہے کہ ایک دفعہ جب عید کا چاند نکلا تو دونوں شہزادے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے اور کہنے لگے، امی جان، کل عید ہے، کل مدینہ کے بچے نئے نئے کپڑے پہنیں گے، کیا ہم نئے کپڑے نہیں پہنیں گے؟ حضرت فاطمہ بہت پریشان ہوئی اور اپنے لخت جگر کو دلاسا دیا کہ ان کے لیے بھی اللہ کپڑوں کا انتظام ضرور فرمائے گا۔ آپ نے نماز ادا کی اور اللہ سے دعا کی کہ کچھ ہی لمحوں میں کسی نے دروازے پر دستک دیا۔ پوچھا کون ہے؟ کہا میں اہل بیت کا درزی ہوں، شہزادوں کے لیے کپڑے لے کر آیا ہوں۔ لہٰذا آپ نے کپڑے لے لیے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح حسن و حسین کو نئے کپڑے پہنے دیکھا تو فرمایا، اے فاطمہ، کیا تم جانتی ہو یہ کپڑے کہاں سے آئے ہیں؟ عرض کیا، ابا جان آپ ہی بتا دیں۔ آپ نے فرمایا، یہ کپڑے جنت سے آئے ہیں اور وہ شخص جو کپڑے لے کر آیا تھا جبرائیل امین تھے۔ صحابہ کرام اور خلفائے راشدین بھی حسنین علیہ السلام سے بے پناہ محبت و عقیدت رکھتے تھے اور ان کی عزت و توقیر فرماتے۔ لہٰذا ایک روایت کے مطابق جب حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ المسلمین تھے تو آپ ایک دن منبر رسول پر خطبہ دے رہے تھے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام آپ کے پاس آئے اور ان سے کہا کہ آپ میرے نانا کے منبر سے نیچے اتر جائیں اور اپنے والد کے منبر پر تشریف لے جائیں۔ حضرت عمر نے کہا، میرے والد کا تو کوئی منبر نہیں۔ یہ کہہ کر حضرت عمر نے حضرت امام حسین کو اپنے پاس بٹھا لیا، پھر وہ منبر سے اتر کر حضرت حسین کو اپنے گھر لے گئے اور فرمایا، اے میرے بیٹے، آپ کو یہ کس نے سکھایا تھا؟ نے کہا، کسی نے نہیں۔ حضرت عمر نے فرمایا، اگر آپ ہمارے پاس آیا جایا کریں تو بہت اچھا ہوگا۔ چنانچہ حضرت امام حسین ایک دن ان کے گھر گئے تو حضرت عمر حضرت معاویہ سے تنہائی میں گفتگو کر رہے تھے۔ حضرت امام حسین نے دیکھا کہ حضرت ابن عمر دروازے پر کھڑے ہیں۔ حضرت ابن عمر نے امام حسین کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی، اس لیے وہ واپس چلے گئے۔ بعد میں جب حضرت عمر سے ان کی ملاقات ہوئی تو آپ نے فرمایا، اے میرے بیٹے حسین، آپ ہمارے پاس آتے کیوں نہیں؟ لہٰذا حضرت حسین نے فرمایا، میں ایک دن آیا تھا اور آپ مصروف تھے، مگر آپ کے صاحبزادے ابن عمر نے مجھے اجازت نہیں دی تو میں واپس چلا گیا۔ اس پر حضرت عمر نے فرمایا، نہیں، آپ تو عبداللہ ابن عمر سے زیادہ اجازت کے حقدار ہیں، کیونکہ ہمارے سروں پر جو یہ تاج شرافت ہے یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے آپ کے گھرانہ کی برکت سے ہی دیا ہے۔ اور پھر حضرت امام حسین کے سر پر حضرت عمر نے شفقت سے ہاتھ رکھا۔ اسی طرح مورخین نے لکھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امام حسین کا وظیفہ اپنے بیٹوں سے بھی بڑھا چڑھا کر رکھا تھا۔ اس پر حضرت عبداللہ ابن عمر نے اپنے والد حضرت عمر سے ایک موقع پر شکوہ کیا کہ آپ مجھے حسین سے کم وظیفہ دیتے ہیں، حالانکہ ہم دونوں کو برابر وظیفہ ملنا چاہیے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت عمر نے ان پر ناراضگی کا اظہار کیا اور فرمایا کہ تم حسین کے ساتھ برابری کی بات کیسے کر رہے ہو؟ تم عمر کے بیٹے ہو اور وہ رسول اللہ کے نواسے ہیں۔ اگر آج تمہارا باپ امیر المومنین ہے تو حسین کے نانا کی برکت سے ہے، اس لیے اس سوچ کو ذہن سے نکال دو۔ اسی طرح ایک روایت کے مطابق حضرت عمر کے پاس مدینہ میں شاہ ایران کے خزانے بطور مال غنیمت کے پیش کیے گئے۔ حضرت عمر نے اس کے متعلق صحابہ سے مشورہ کیا کہ اس کو کس طرح تقسیم کیا جائے، یعنی کس پیمانے سے ماپ کر یا ہاتھوں کی ہتھیلیوں سے اندازہ کر کے تقسیم کیا جائے۔ حضرت علی نے فرمایا، ہاتھوں کی ہتھیلیوں سے دینا زیادہ بہتر ہے۔ لہٰذا حضرت عمر نے سب سے پہلے حضرت حسن کو اس طرح دیا اور اس کے بعد حضرت حسین کو بلا کر اسی طرح سے عنایت فرمایا اور اس کے بعد لوگوں کو بلا کر دینا شروع کیا۔
اسی طرح امام زہری نے بیان فرمایا کہ حضرت عمر نے صحابہ کی اولادوں کو مال غنیمت سے لباس دیے، ان میں حضرت امام حسن اور حسین کے شایان شان کوئی لباس نہیں تھا، لہٰذا حضرت عمر یمن کے علاقے کی طرف لوگوں کو روانہ فرمایا اور والی یمن کو حکم بھیجا کہ دونوں شہزادوں یعنی حضرت حسن و حسین کے لیے خصوصی قیمتی اور خوبصورت لباس تیار کر کے بھیجا جائے۔ جب یہ لباس وہاں سے تیار ہو کر آیا اور ان دونوں شہزادوں نے پہنا تو اس وقت حضرت عمر نے ان کو دیکھ کر فرمایا اب مجھے دلی خوشی ہوئی۔ This was the story of Imam Hassan or Imam Hussain, how they lived in this era. آپ نے دیکھا کہ امام حسین اور امام حسن کا نام بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہے۔ تو یہی تھی ویڈیو، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے Allah Hafiz.